अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। न्यूयॉर्क टाइम्स में इमरान खान की तस्वीर लगाकर एक पेड इश्तिहार लगवाया गया। अब उस इश्तिहार को लेकर बहुत ज़्यादा बातें हो रही हैं। कोई ये समझ रहा है कि शायद पीटीआई को फंडिंग का मसला आ गया है, यानी फंडिंग कम पड़ गई है, इसलिए उन्होंने पेड इश्तिहार लगवाया। कोई ये कह रहे हैं कि इमरान खान को रिहा करवाना है और इसलिए उसकी कंपेन करनी है, इसलिए न्यूयॉर्क टाइम में ये इश्तिहार लगवाया गया। तो अपने इस वीलॉग में मैं इससे मुख्तलिफ और जो असल कहानी है वो आपको बताऊंगा, यानी इसके पीछे असल बैकग्राउंड है क्या, कि ये इश्तिहार क्यों न्यूयॉर्क टाइम्स में पैसे देकर लगवाया गया और इसकी मालियत कितनी है। एक तो वीलॉग में मैं ये खबर आपके साथ शेयर करूंगा कि इसका असल में बैकग्राउंड है क्या। दूसरा, पाकिस्तान के लिए एक खुशखबरी है, एक खुशखबरी की बात है, और जो पाकिस्तान की अफवाज ने कर दिखाया है, और उसके बाद सफारती सतह पर जो पाकिस्तान को फतह हासिल हो रही है उस पर दी इकोनॉमिस्ट ने एक मजमून लिखा है, और पाकिस्तानियों का पूरी दुनिया में सर फखर से बुलंद हो रहा है। तो जो आलमी जरीदे हैं अब पाकिस्तान की इस अहलियत को और पाकिस्तान की इस फतह को सराह रहे हैं। तो जो उन्होंने लिखा है, मैं अगर आपके साथ पहले वो शेयर कर दूं ताकि आप भी फ़ख्र महसूस करें कि एक जानिब पाकिस्तान को डिफ़ाइट करने की बातें की जाती हैं और दूसरी जानिब जो आलमी जरीदे हैं वो पाकिस्तान की फ़तह को सेलिब्रेट कर रहे हैं, उसकी फ़तह पर मज़ामीन लिख रहे हैं। तो दी इकोनॉमिस्ट ने जो मजमून लिखा है, अंग्रेज़ी मैं ऊपर उसका जो टेक्स्ट है वो लगा देता हूँ, लेकिन जो उसका उर्दू तर्जुमा है वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ कि आखिरी तज़िये में इस हफ्ते का असल फातेह ना वाशिंगटन था, ना बीजिंग, ना ट्रंप जीता, ना शी जीपिंग चाइनीज़ सदर। फातेह सिर्फ एक था, इस्लामाबाद पाकिस्तान का दारुल हुकूमत। पाकिस्तान के सफारतकारों ने कमाल महारत से न सिर्फ चीन से अपनी मुआशी लाइफ लाइन बरकरार रखी, यानी जो सी पैक है, बल्कि अमेरिका से सरमायाकारी भी समेट ली और यूं बैनुल-अक़वामी सफारतकारी की बिसात पर एक गैर मुतवक्के चाल चल दी। उन्होंने तवानाई के पोशीदा खजानों तक रसाई के वादे हासिल किए, हिंदुस्तान को परेशान कर दिया और दुनिया को एक बार फिर ये जता दिया कि आलमी सियासत के बेरहम मैदान में भी पाकिस्तान चालाकी से अपनी जगह बनाना जानता है। जब दुनिया तमाशाई बनी बैठी है तब पाकिस्तान सफारती तवाज़ुन की तंग रस्सी पर चलता जा रहा है, ना घबराहट, ना लग्जिश, और ताहाल शिकस्त से कोसों दूर। ये दी इकोनॉमिस्ट ने लिखा है कि पाकिस्तान ने जिस तरह जो सफारती महाज है उसकी जो तंग रस्सी है, पाकिस्तान बगैर किसी खौफ के लग्जिश से चला जा रहा है और जो शिकस्त है वो इससे कोसों दूर है। अल्लाह ताला पाकिस्तान का ये मकाम और मर्तबा बरकरार रखे। लेकिन कुछ फितना परवर लोग पाकिस्तान में ऐसे हैं कि जिनको ये कामयाबी हजम नहीं हो रही। दूसरी जानिब अजीत डोवल, उसके पेड ट्रोलर्स, जिसमें पाकिस्तान के कुछ नदान दोस्त और वो फिफ्थ जनरेशन वार की दोगली अबलागी जंग से पैदा होने वाले पुर्जे भी शामिल हैं, उनको ये एक आंख नहीं बा रहा। लेकिन ये बहुत बड़ी कामयाबी है। अब आते हैं जी न्यूयॉर्क टाइम्स के उस इश्तिहार की जानिब, उसके पीछे मकसद क्या है, उसका बैकग्राउंड क्या है। सबसे पहले इस इश्तिहार की मालियत की बात कर लेते हैं। देखिए, ये मैं अपने से बात नहीं करूँगा, आप उस्मा बुखारी साहबा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, इसकी जो मालियत है उस हवाले से ये आप क्लिप सुन लें और जो उन्होंने नुक्ता उठाया है उस पर भी गौर कर लें। से ये इश्तिहार छपा है कल, और ये इश्तिहार जो है ये सिंपल इश्तिहार नहीं है। पहली तो बात यह है कि इसके पैसे कहाँ से आए हैं। और मैंने सुना वो कह रहे हैं, वो देखे ना कि इमरान खान साहब इतने मशहूर आदमी हैं, उनकी तो एक टी शर्ट जो है वो पता नहीं कितने कितने में बिक जाती है। तो खुद ये इनकी लड़ाई मार कुटाई होती रही, हमने खुद अपनी आंखों से इनकी लॉबी के अंदर अपनी लड़ाइयाँ करते देखा है कि जो है इनके पास पैसे नहीं है, कि सेक्रेटेरिएट बंद हो गए पैसे ना होने से। और अब ये जो एक यहूदी लॉबी ने रीलॉन्च किया है ना अपना प्रोडक्ट, ये वो है। और मुझे बहुत दिली हमदर्दी है, बहुत दिली हमदर्दी है उन लोगों से जिन्होंने हम कोई गुलाम हैं, हकीकी आज़ादी और पता नहीं क्या क्या उन्होंने शुरू किया था। एक लाइन की तरफ मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहती हूँ सबकी, जो इस इश्तिहार में मैंने नहीं कहा, इस इश्तिहार में छपा है, जो ये लाइन है, इमरान खान एडवांस्ड यूएस इंटरेस्ट
اس کا مطلب کیا ہے؟ عمران خان نے امریکی مفادات کو آگے بڑھایا. اس کا ترجمہ اور اس کی تشریح آپ کو جو ہے وہ خود آسانی سے کر سکتے ہیں. اور کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ پہلے بھی یہ امریکہ سے آزادی مانگ رہا تھا اور آج بھی ان کے بیٹے جو ہیں انہی کے در کے اوپر جا کر ان سے آزادی مانگنے کی کوشش کر رہے ہیں اور آزادی مانگ رہے ہیں. لیکن مجھے دلی ہمدردی ہے ان بچوں سے اور ان لوگوں سے جنہوں نے وہ سٹیکر لگائے تھے. یا تو سٹیکر اتار دے یا آپ لکھ لیں یا ٹرمپ تیرا ہی آسرا، وہ اس طرح کی بات کر لیں. جی عظمیٰ بخاری صاحبہ کو آپ نے سن لیا. ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو نیو یارک ٹائمز میں پیڈ اشتہار چھپوایا گیا ہے اس کی پاکستانی مالیت انہوں نے تو ڈالروں میں پے کیا ہوگا 1,36,00,000 کے قریب بنتی ہے، یعنی پاکستانی پیسوں میں. اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ کیا عمران خان کے ساتھ کوئی ڈیل ہو رہی ہے، وہ کوئی پریشر ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں، اس لیے نیو یارک ٹائمز میں انہوں نے یہ پیڈ اشتہار دلوایا ہے. ایک ان کا جو حلقہ احباب ہے وہ یہ کہے گا کہ انہوں نے دشمنی کی ہے عمران خان کے ساتھ یہ اشتہار چھپوا کر، اور جب عمران خان کو اس کا پتہ چلے گا تو وہ سیخ پا ہو جائیں گے، غصے میں آ جائیں گے اور اس کا نوٹس لیں گے کہ یہ اشتہار کیوں چھپوایا گیا اور امریکہ سے مدد کی کیوں فرمائش کی گئی، اپیل کی گئی، درخواست کی گئی. عمران خان غصے ہو جائیں گے. یہ فین کلب ہے نا، وہ یہ باتیں کرے گا. لیکن اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے، اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ یہ بیسیکلی عمران خان صاحب کی جالا وطنی کے امکانات پیدا ہو رہے ہیں یا اس کی کوشش کی جا رہی ہے یا اس طرح کا ماحول بنایا جا رہا ہے. اب یہ آپ لفظ پر غور کیجئے گا. اب اس لفظ پر آپ نے غور کرنا ہے کہ یہ جو اشتہار اصل میں نیو یارک ٹائمز میں چھپوایا گیا ہے اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ عمران خان کی جالا وطنی کے حالات یا اسباب پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور امریکہ میں اس حوالے سے کام ہو رہا ہے. اس کے پیچھے کون ہے؟ اس کے پیچھے آپ یہ کہہ لیں کہ برطانیہ میں بیٹھے ہوئے گولڈ سمتھ خاندان کے جو مائنڈ ہیں وہ یہ ہیں. اور عمران خان کے بیٹوں کی جو ملاقاتیں ہوئی ہیں، یعنی جو وہ امریکہ گئے ہیں، وہ دورے یوں ہی بے سبب نہیں تھے. اب آپ کو یہ باتیں سننے کو ملیں گی کہ عمران خان کو ڈیل کی آفر ہوئی، عمران خان نے انکار کر دیا. دوسری جانب یہ ہوگا کہ عمران خان کو یہ کہا گیا کہ آپ سعودی عرب چلے جائیں، جبکہ عمران خان کی خواہش تھی کہ میں برطانیہ یا امریکہ میں جانا چاہتا ہوں. تو پھر بات نہیں بنی یا بات بنتے بنتے رہ گئی. اس میں کوئی اس طرح کی سچائی نہیں ہے. اصل حقیقت یہ ہے کہ عمران خان کی جلا وطنی، اب اس پر عمران خان صاحب راضی ہوتے ہیں یا نہیں وہ ایک الگ بات ہے. اب عمران خان کے بیٹوں کے حوالے سے بھی یہی سب کچھ ہے، وہ اسی کی تگ و دو کر رہے ہیں اور وہ ان لابیوں کو اعتماد میں لینا چاہتے ہیں کہ اگر یہ جلا وطنی کی بات ہو جائے تو پھر کوئی گارنٹی دینے والا نہ ہو. اب عمران خان کے بچوں کی دوہری شہریت ہے یا نہیں ہے، ان کا نائکوپ گم ہو گیا ہے یا نہیں ہو گیا، جمائمہ گولڈ سمتھ نے ان کو اجازت دی ہے یا نہیں. اس کے ساتھ ایک اور خبر ہے، وہ خبر یہ ہے کہ دوہری شہریت والا پاسپورٹ ہو یا نائی کوپ ہو، جمائمہ گولڈ سمتھ چاہتی ہیں کہ ان کے بیٹے جو ہیں وہ برٹش پاسپورٹ پر پاکستان میں آئیں. جی ہاں، برطانیہ کے پاسپورٹ پر وہ پاکستان میں آئیں، تاکہ برطانیہ کا پاسپورٹ ہوگا، وہ برطانوی نیشنل بن کے یہاں پر آئیں گے تو کچھ پروٹوکول یا سہولیات مل جائیں گی اور پھر اگر کوئی بات چیت ہے تو اس کے لیے آسانیاں پیدا ہو جائیں گی. سارا بیک گراؤنڈ آپ کو بتانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ ادھر ادھر کی باتوں پر آپ توجہ نہ دیں. اس تجزیہ کار یا اینکر کے منہ میں جو آ رہا ہے اپنی خواہش کے مطابق وہ پبلک اوپینین بنانے میں لگا ہوا ہے، اپنا بیانیہ جنریٹ کرنے میں یا اپنے کلائنٹس کو خوش کرنے میں، جبکہ اصل اس کی ساری بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ عمران خان کی جو جلا وطنی ہے اس کا ماحول بنایا جا رہا ہے. اور بہت پہلے اس پر کام شروع ہو گیا تھا تھرو برطانیہ. امریکہ میں اس پر جو ہے وہ ایک نریٹو بنایا جائے گا، جنریٹ کیا جائے گا بیانیہ، اور اس کے بعد پھر اس کی امپلیمنٹیشن آہستہ آہستہ کی جائے گی. اور یہ جو اشتہار نیو یارک ٹائمز میں چھپا ہے اس کے پیچھے بھی اصل خبر یا اصل کہانی یہی ہے جلا وطنی کی، اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے. فنڈ ریزنگ والا معاملہ بھی نہیں ہے، عمران خان کے نوٹس لینے والا بھی معاملہ نہیں ہے. اور آنے والے دنوں میں ان کے بیٹوں کے منہ سے بھی آپ اس طرح کی ہو سکتا ہے باتیں سنیں. لیکن چونکہ ہم نے ان کو مہاتما بنانا ہے تو اس وجہ سے
ان کو پورٹری اس طرح کا کیا جائے گا اور عمران خان کا پاوا اوپر رکھنا ہے، وہ جھکنے والا نہیں ہے، وہ ڈرنے والا نہیں ہے، یہ نریٹیو بھی سامنے آئے گا۔ لیکن نریٹیو کے ساتھ آپ اس بات پر ضرور غور کیجئے گا کہ جلا وطنی کی جو میں نے خبر آپ تک شیئر کی ہے۔ باقی فوج مخالف جو بیانیہ ہے اور ان کے بیٹوں کے حوالے سے جو کہا جا رہا ہے یہودی پروڈکٹ، اس پر پھر نیکسٹ ویلاگ میں ہم کچھ آپ کے ساتھ شیئر کر لیں گے۔ ابھی تک اتنا ہی، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔